يا زهرة مغمومة، يا زهرة مظلومة. مدینہ محلہ بنی ہاشم، ایک گھر جو رشک جنت، ایک در جو فخر در بہشت، کچھ اس گھر میں رہنے والے جو مالکان خود، دوسری طرف ایک وحشیوں کی نا پرور ہجوم، دہکتی ہوئی آگ اور جلنے کے لیے تیار کچھ سوکھی لکڑیاں. منصوبہ ہے کہ اس گھر کو آگ لگا دی جائے جہاں نبی آخر سلام کیا کرتے تھے. آواز آئی، بیعت کے لیے علی کو باہر نکالو، ورنہ اس گھر کو اس کے رہنے والوں کے ساتھ جلا کر راکھ کر دیا جائے گا. رہنے والے کون تھے؟ انہی امتیوں کے نبی کی اکلوتی بیٹی فاطمہ زہرا، حسن و حسین اور زینب و کلثوم جیسے معصوم بچے، اور علی جیسا مظلوم کائنات. ولایت کی پہلی مدافعہ بن کر سیدہ دو عالم نے دروازے کے پیچھے سے آواز دی، ایسا نہیں ہو سکتا، ابو الحسن کو باہر نہ جانے دوں گی. بس یہ سننا تھا کہ دروازے میں آگ لگا دیں گے. بنت رسول دروازے کے پیچھے سے نہ ہٹی، دروازے کو ایک ساتھ کئی وحشیوں نے دھکا دیا. جلتا ہوا دروازہ بی پر گرا، پہلو شکستہ ہوا، دروازے کی ایک سلکتی ہوئی کیل سینے میں پیوست ہوئی، اور ایک درد بھری آواز فضا میں گونجی جس نے عرش خدا کو ہلا دیا. فضا، میرا محسن شہید ہو گیا. ظالموں کا ہجوم اسی دروازے کو رانتا ہوا درانہ بیت الشرف میں داخل ہوا. فاتح خیبر و خندق کے گلے میں رسی ڈال کر کشاں کشاں پھرایا جانے لگا. زہرا نے علی کی مظلومیت دیکھی، اپنا درد بھول گئی، علی کی طرف دوڑی، علی کا دامن تھام لیا. ایک درندے نے قبضہ شمشیر سے فخر مریم کے بازوؤں پر ضرب لگانا شروع کی، وجہ تخلیق کائنات کو مارنا شروع کیا. فاطمہ کے رونے کی آواز فضا میں پھیلی. نگاہ آسمان مدینے کی سسکتی ہوئی زمین سے پوچھا، شہزادی دو جہاں پر ایسا ستم کیوں؟ جواب ملا، علی کے بغض میں زہرا کو مارا جا رہا. علی کے بغض میں زہرا کو مارا جا رہا ہے، علی کے بغض میں زہرا کو مارا جا رہا ہے. نبی زادی پہ دروازہ، ستم ہے آج اپنی انتہا پر، زمین پر فاطمہ فاطمہ پر در گرا کر، غضب ہے کتنی بے رحمی، جن کی ہے قرآن میں اجر رسالت، انہی سے اللہ اللہ ہے دلوں میں یہ عداوت. مزار مصطفیٰ غیرا، مزار مصطفیٰ غیرا ستا پا جا رہا ہے.
فرشتے ہیں جس پہ آتے تھے سلامی کو برابر، غریبوں کو جہاں سے روٹیاں ملتی تھیں اکثر۔ قیامت ہے اسی در کو، در پر آزار ہے افسوس شاتے، پر تعظیم اٹھتے تھے پیغمبر جس کی خاطر۔ مدینے میں ستم اس پر، پس درد اب کے خاتون جنا چلا رہی ہے، خدا جانے کی صافت میں نبی کی گاڑی لی ہے۔ پائے امداد فیضا کو، زادی تڑپتی رہ گئی خاک زمین پر، کوئی نکلا نہیں امداد کو بھی گھر سے باہر۔ وطن میں بے وطن اس کو، حسد اپنے دلوں کا ظالموں نے یوں نکالا، جناب سیدا کی پسلیوں کو توڑ ڈالا۔ شکم میں محسن بیبا، لگائے قنفذِ ناپاک نے شانوں پہ درے، یہ منظر دیکھ کر حسنین ماں کے غم میں ڈوبے۔ پیغمبر کے نواسوں کو، شہزادی کے جس میں نازنی پر کہی باری اٹھی اور گر گئی خاک زمین پر، کن آنکھوں سے یہ منظر دیکھا جا رہا ہے۔
مچائی گئی شمشاد یسرب میں عزیہ، پہے معصوم ہے عالم بنی وجہ شہادہ، غم زہرا زمانے جا رہا